محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد. سرداروں، اگر آپ کی توجہ ہو تو میں بتانا چاہوں گا کہ سب سے پہلے یا علی مدد کس نے کہا؟ سورہ نے ٹھٹھرا کر کہا یا علی مدد، سورہ نے ٹھٹھرا کر کہا یا علی مدد، ستاروں نے در پہ آ کر کہا یا علی مدد. شبِ میرا پردے میں کون تھا مومنو، شبِ میرا پردے میں کون تھا مومنو، خدا نے گھر بلا کر کہا یا علی مدد. علی اصغر، علی اصغر، علی اصغر، علی اصغر میرا مولا، علی اصغر میرا آقا، علی اصغر، علی اصغر، علی اصغر، علی اصغر، علی اصغر میرا مولا، علی اصغر میرا آقا، علی اصغر، علی اصغر، علی اصغر، علی اصغر، علی اصغر میرا مولا، علی اصغر میرا آقا، علی اصغر یہ میری قوم ہے جس کا کہ یہ معصوم ہے رہبر، علی اصغر، علی اصغر، علی اصغر، علی اصغر میرا مولا، علی اصغر میرا آقا، علی اصغر. حسینی باغ میں ایک نور آیا ہے کلی جیسا، اداؤں سے تو لگتا ہے ولی بنے ولی جیسا، یہ ہے کنسم مگر بابل ہوائے جو ہے سخی جیسا، شبیر مرتضی سارے کا سارا ہے علی جیسا، چلا یوسف فدر سے دیکھنے شبیر کا دل پر، علی اصغر، علی اصغر، علی اصغر، علی اصغر میرا مولا، علی اصغر میرا آقا، علی اصغر، علی اصغر، علی اصغر، علی اصغر میرا مولا، علی اصغر میرا آقا، علی اصغر یہ میری سوانی بن کے آئے ہیں عطائیں لے کے جائیں گے، علی اصغر کے جھولے سے شفائیں لے کے جائیں گے، جنہیں اولاد و درکار مگر وہ ابھی منت، یہاں چودہ قیامت ہے یہ ہے شبیر کی جنت، یہاں پر مانگنے کو آ گئے تیرے سبھی نوکر، علی اصغر، علی اصغر، علی اصغر، علی اصغر میرا مولا، علی اصغر میرا آقا، علی اصغر سوال.